मैं जमील फारूकी हूँ, आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 20 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, धमाकेदार डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अदालत आलिया यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है, जहाँ पर जजेस के इख्तियारात का तनाज़ा मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर गया। एक तो जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने एक ऐसी समाअत कर डाली है जो कि कॉज लिस्ट के अंदर भी केस नहीं था, उसके ऊपर डिटेल के अंदर समाअत किया, उन्होंने तुन के रख दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट बात, और खान के हक में यानी प्रो राइट वो डट कर रह गए। इसके अलावा एक और लार्जर बेंच है जो इमरान खान साहब से मुताल्लिक ही 20 केसेस की यकलख्त समाअत 2 बजे करने लगा था, 11 बजे कर बैठा। उसने भी एक डिटेल्ड जजमेंट पास की है और मंडे के हवाले से एक उन्होंने हुक्म जारी किया है। वो हुक्म क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी मैंने शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब के अंदर जो अपोजिशन है उसने एक वाइट पेपर जारी किया है। मैं लाहौर के अंदर मौजूद था उस इवेंट के अंदर। हम सब सहाफ़ियों की जिनके साथ नाइंसाफ़ी अब तक हुई है उनकी तस्वीर भी उसके अंदर शाया हुई है, लेकिन आज सरकार की जानिब से उसके ऊपर रद्द अमल है। वो रद्द अमल क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, मैं शेयर करूँगा। इसके अलावा शरीफ, पाकिस्तान में तो जो शरीफ है ही है, यहाँ पर तो सरकार है, सल्तनत आले शरीफिया व जरदारिया अल पाकिस्तानी 4.0 है, जबकि लंदन के अंदर डिफॉल्टर है। उसकी भी कुछ तफसीलात हैं, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा इजराइल के एक अखबार ने बड़ा दावा किया है। वो दावा करता है कि पाकिस्तान के कुछ सहाफ़ी, दानिश्वर, सरकारी ओहदेदार, पता नहीं किस तरह के लोग, वो इजराइल गए हैं खुसूसी मामले के लिए। वो खुसूसी मामला क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा नॉर्मली आप और हम इस टॉपिक के ऊपर बात नहीं करते, लेकिन बहरहाल एहतजाज तो घर बैठकर ऊ के जरिए करना ही है। वो कैसे करना है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपको हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। गो के ट्रैवल कर रहा हूँ, लेकिन व्लॉग्स मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर अपने टाइम से थोड़ा बहुत आगे पीछे मैं शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपको और हमारा ये फ़र्ज़ ऐन है, क्योंकि ये एक रियासती हुकूमती मामला है, तो हमें उसके ऊपर अमल दरामद ज़रूर करना है और अपना एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड कराना है। और अगर आप चाहें तो एक दफ़ा कर लें, इक्तफा कर लें, एक से ज़्यादा दफ़ा करें तो इसके ऊपर भी सरजनिश हो सकती है। अभी आ जाते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट यानी अदालत आलिया। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान की अदालत में ज़ेर समाअत केस कॉज लिस्ट से मनसूख और दूसरे बेंच को मुंतकिल करने पर तौहीन अदालत केस, इसकी समाअत आज हुई है। डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत आज हुई। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान समाअत कर रहे हैं। डिप्टी रजिस्ट्रार के खिलाफ अज खुद नोटिस अदालत केस में जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान केस की समाअत के अंदर सबसे पहला जो सवाल पूछ बैठे वो ये था कि क्या इसको नंबर लग गया है। आज भी कॉज लिस्ट के अंदर ये शामिल नहीं था। अदालत ने इस्तफसार किया। एडवोकेट जनरल ने कहा कि कल अदालत ने दिल की बातें की और हमने इसको सुना है। आज मुझे मौका दें, मैं भी दिल की बातें कर लूँ। एक ही सवाल है, क्या मिसाल यूसुफजई इमरान खान साहब की वकील है या नहीं है। इस सवाल पे सारी सूरत हाल पैदा हुई है। ये एडवोकेट जनरल ने फिर से अपने तई एक कोई आइंस्टाइन लेवल का कोई सवाल छोड़ डाला, जिसके ऊपर आगे मजीद जो जवाबात आए वो बाद में। फिर कहते हैं ये हाई कोर्ट है तो हम हैं, सबको मालूम है आप यहाँ नौकरी या तनख्वाह के लिए नहीं। जो तनाज़ा गुज़िश्ता रोज़ बना उसकी वजह यह है कि मिसाल यूसुफजई इमरान खान की वकील हैं या नहीं है, ये एडवोकेट जनरल ने कहा। फिर कहा बानी पीटीआई के फोकल पर्सन ने अखबार को बयान दिया कि मिसाल यूसुफजई अब बानी पीटीआई की वकील नहीं है। अब यहाँ पर सरदार एजाज इसाक खान साहब बोले। उन्होंने क्या कहा, वो कहते हैं आज हमारे सामने केस है कि अदालत में ज़ेर समाअत केस इस तरह ट्रांसफ़र किया जा सकता है या नहीं। एडवोकेट जनरल साहब अपना काम मुश्किल बन गया है। उन्होंने कहा जी सर मेरा काम मुश्किल है। फिर उन्होंने कहा इस कार्रवाई का मतलब हाई कोर्ट को मजीद एम्बेरस करना नहीं है। जैसे सरदार एजाज इसाक खान ने कहा, मैं हमेशा कहता हूं कि जज का एहतसाब पब्लिक करती है, कहीं और नहीं होता। आप इसका एहतसाब पब्लिक के हाथों में रहने दें, किसी और के हाथ में ना जाने दें। मैं अपने या अपने कुलीग्स के लिए कोई नाखुशगवार बात नहीं छोड़ के जाना चाहता। ये जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान बड़े अपराइट जज हैं और खुलकर बात करते हैं। कल भी उन्होंने तुन के रख दिया, बोला
کہ میرے حکم کے اوپر عمل درآمد نہ کرنے سے بہتر تھا عدالت کے نیچے کمرے کے نیچے بارود رکھ کر اس کو اڑا دیتے، آپ نے اتنی بےزتی کی ہے، یہ انہوں نے کہا۔ پھر کہتے ہیں کیا آپ اس عدالت کے سامنے لگی توہین عدالت درخواست پر دلائل دینا پسند کریں گے؟ جسٹس صاحب نے استفسار کیا۔ پھر کہا کہ کیا وہ بینچ عدالت کیس سنے گی جس نے آرڈر ہی نہیں کیا، جس کی حکم عدولی ہوئی؟ اس عدالت میں توہین عدالت کیس کی سماعتیں ہوئی، ہر مرتبہ غلط بیانی کی گئی۔ یہاں پر مشال یوسفزئی بول پڑی کیونکہ وکیل بھی ہیں۔ پھر مشال یوسفزئی نے کہا روسٹرم پر آ گئیں، روسٹرم پر آ کر انہوں نے اظہار خیال کیا کہ اس عدالت میں توہین عدالت کیس کی 7 سماعتیں ہوئیں، ہر مرتبہ غلط بیانی کی گئی، جھوٹ بولا گیا، آپ کے آگے آ کر اپنی طرف سے باتیں بنا کر پیش کی گئی۔ اسی عدالت کے باہر مجھے کہا گیا تھا کہ آپ توہین عدالت کیس واپس لیں، یہ بھی کہا گیا کہ کیس میں کچھ نہیں ہوگا، آپ دیوار سے سر مار رہی ہیں، آج صرف کیس منتقلی کا معاملہ عدالت کے سامنے ہے۔ یہاں پر جسٹس اعجاز اسحاق خان صاحب نے انٹروین کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اہم آبزرویشن میں دینے لگا ہوں، مجھے اس ایشو پر ایک فائنل ججمنٹ لکھنی ہے۔ یہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے جملے ہیں۔ میں لکھوں گا کہ اس طرح کیس ٹرانسفر کرنے کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سردار اعجاز اسحاق خان صاحب بولے اگر یہ کام ہائی کورٹ جج نے نہ کیا ہوتا تو ہم کرمنل توہین عدالت میں جا چکے ہوتے۔ پھر یہاں پر اہم مکالمہ ہوا۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار سرفراز ڈوگر نے جس سیکشن 24 کے تحت کیس منتقل کیا، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو وہ شک آرام سے پڑھنے کا کہا۔ پھر سوالات پوچھا کیا اس شک کے تحت کیس پارٹیز کو سننا ہوتا ہے؟ کیا سنا گیا؟ جواب ملا نہیں، مطلب جلد بازی میں آرڈر کیا گیا۔ یہ جسٹس صاحب نے یہاں پر مکالمے کے اندر بات کی۔ پھر پوچھا اس شک کے تحت تو ماتحت عدالت سے کیس منتقل کیا جا سکتا ہے، کیا یہ عدالت چیف جسٹس کے ماتحت ہے؟ جواب ملا بالکل بھی نہیں۔ پھر پوچھا کیا یہ عدالت لارجر بینچ کے ماتحت ہے؟ پھر جواب ملا ایسا بالکل بھی نہیں۔ پھر سوال کیا کہ سیکشن 24 کی درخواست پر رجسٹرار آفس نے اعتراض عائد کیا کہ یہ درخواست بنتی ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس نے بھی کہا کہ اعتراض درست ہے، یہ درخواست نہیں بنتی، لیکن لارجر بینچ بنا دیتا ہوں۔ جب درخواست اس سیکشن کے تحت بنتی ہی نہیں تو پھر ریکویسٹ منظور کیسے کی جا سکتی ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل اس کے اوپر بالکل خاموش ہو گئے، چاروں شانے چت کر دیا، تن کر رکھ دیا، ڈٹ کر بیٹھ گئے اپنے حکم کے اوپر۔ پھر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے کہا میں اب مزید شرمندہ نہیں کرنا چاہتا، ججز کا احتساب عوام کرتی ہے، اس کارروائی کا مقصد عوام اور وکلا کو ایجوکیٹ کرنا ہے۔ پھر ڈیپٹی رجسٹرار آئندہ سماعت پر ہائی کورٹ رولز لے کر آئے جس کے مطابق چیف جسٹس اعتراض دور کے بغیر درخواست پر آرڈر کر سکتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا۔ اور پھر آج جو دوسرا امپورٹنٹ کیس تھا جس کو 2 بجے سنا جانا تھا، اس کی سماعت 11 بجے ہو گئی۔ عمران خان سے ملاقاتوں سے متعلق 20 سے زائد کیسز میں اہم پیش رفت ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے پیر تک تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے اور ان کو تن کر رکھ دیا ہے۔ اس کیس کے اندر امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آئی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا۔ اچھا، یہ تو آج کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو کچھ ہوا، کاز لسٹ میں نہیں تھا پھر بھی سنا گیا، توہین عدالت کا معاملہ ہے، اس کا مطلب ہے اختیارات کا تنازع ہے جو اب مزید شدت اختیار کرتا رہا اور جا رہا ہے اور مزید پرابلمز کریٹ کر سکتا ہے۔ اب اگلی سٹوریز کی طرف جاتے ہیں، وہ بھی امپورٹنٹ۔ یہ 2 بڑی سٹوریز جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے آ رہی تھی۔ شریفوں کا معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تو یہ لینڈ لارڈ ہے، پاکستان کے اندر سلطنت آل شریفیہ و زرداریہ الپاکستانی 4.0 بنائی ہوئی ہے، یہاں پر ان کو کوئی ڈیفالٹر نہیں کہہ سکتا۔ لندن میں حسن نواز سے متعلق ایک ڈیٹیل آئی ہے کہ وہ ٹیکس ڈیفالٹر ہے۔ اب پھر ٹیکس ڈیفالٹر وہاں پر ہے، یہاں پر تو یہ کسی کو بات ہی نہیں کرنے دیتے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو۔ ایک اور بڑی سٹوری آئی، وہ میں دیکھا میں ہل گیا۔ وہ سٹوری تھی کہ صحافیوں، دانشوروں اور انفلوئنسرز کے 10 رکنی پاکستانی وفد کا اسرائیل کا خفیہ دورہ اسرائیلی اخبار ہیوم نے اس کا دعویٰ کیا۔ وفد کی اسرائیلی حکام اور تھنک ٹینک سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اہم مقامات کا دورہ ہوا ہے، سیاسی اور سماجی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، یہ اسرائیلی اخبار دعویٰ کرتا ہے۔ اب یہی والا واقعہ اگر عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ہوتا نا، ایک آدھ چھوٹا سا ہوا بھی تھا، مجھے یاد پڑتا ہے، اس کے اوپر ٹک ٹاک سرزنش ہوئی تھی، وہ ایک آدھ اینکر ہی گیا تھا، اپنا ذاتی اس کا دورہ تھا، لیکن اگر اس طرح کا دورہ ہوا ہوتا نا، اب تک آگ لگ جانی تھی، میڈیا نے اٹھا لینا تھا، سرزنش کرنی تھی، بد دعائیں دینی تھی اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرنی تھی۔ اب آپ اندازہ کیجئے، یہ والا معاملہ ہے، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ ابھی آ جاتے ہیں وائٹ پیپر کے اوپر، اس پہ عظمہ بخاری صاحبہ نے بات کی ہے، بیان دیا۔ وہ کہتی ہیں احمد خان بچر صاحب کو مشورہ ہے جس نے وائٹ پیپر بھیجا اس کو بلاک کر دے۔
پھر احمد خان بچر صاحب نے آگے سے جواب یہ دینا ہوگا کہ بھائی جس نے آپ سے بورڈز کے اوپر مزید بورڈز لگوائے ہیں اور سیم پروجیکٹس کو آپ کے نام سے منسوب کر دیا ہے اس کو بھی آپ بلاک کر دیں کیونکہ انہوں نے ریل کروا چھڑیا ہے. بھائی میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار, کر کیسے لیتے ہو یار. جاتے جاتے ایک امپورٹنٹ چیز وہ یہ کہ ہماری آئی ٹی کی جو وزیر صاحب ہیں وہ فرماتی ہیں کہ ہم نے بھی اپنا چیٹ جی پی بنا لیا ہے اور یہ ہمارا بہت بڑا کارنامہ ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ بھائی کر کیسے لیتے ہو یار اس احتجاج کے ساتھ کہ موٹر وے پہ بھی انٹرنیٹ نہیں مل رہا ہے. بھائی ہم کیا کریں, تو کریں تو کیا کریں. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.